آج انسان اپنے گناہوں کی سزا پا رہا ہے دوستو. یہ کرونا ہمارے برے کرموں کا پھل ہے. ہم نے انسانیت سے محبت کی ہوتی, انسانی سے پیار کیا ہوتا تو یہ گھڑی کبھی نہیں آتی. آج بھی سبق لے لو اس سے, مل جل کر رہو, انسانیت سے پیار کرو, انسانیت کو زندہ رکھو. آج یہ میں بہت دکھی ہو کر آپ سے کہہ رہا ہوں, اس کے لیے, اپنے لیے, اپنے بچوں کے لیے, اس دنیا کے لیے, انسانیت کے لیے ایک ہو جاؤ, ایک ہو جاؤ. آج انسان اپنے گناہوں کی سزا پا رہا ہے دوستو. یہ کرونا ہمارے برے کرموں کا پھل ہے. ہم نے انسانیت سے محبت کی ہوتی, انسانی سے پیار کیا ہوتا تو یہ گھڑی کبھی نہیں آتی. آج بھی سبق لے لو اس سے, مل جل کر رہو, انسانیت سے پیار کرو, انسانیت کو زندہ رکھو. آج یہ میں بہت دکھی ہو کر آپ سے کہہ رہا ہوں, اس کے لیے, اپنے لیے, اپنے بچوں کے لیے, اس دنیا کے لیے, انسانیت کے لیے ایک ہو جاؤ, ایک ہو جاؤ.